میں کہ ماشاء اللہ پالک جہی نا منڈی وہ تازہ ہی آئی ہوں ہاں بالکل کی نام ترا ہے بڑا بے شر مٹھو بادشاہ آیا لکڑ کا میں کہنا ہوں بھائی ہے یا ہو تنیاں بہترین ہے سارے دیکھا ماشاء اللہ ہائی آئی ہے میں تیری ویڈیو اس لیے بنا رہا وا کہ میں یاد رہے ہیں یاد رہے میں پا لے گئے تو بوائل ہو گئی یہ ہوں صاف ہو رہی ہے اس وقت صاف ہو رہی ہے جو خدا چاہتا ہے اب ذرا سا سماج کا ماحول بلند کرے تو میں آگے بڑھوں اب نبی نے جسے بھی چاہا یہ نبی نے نہیں چاہا خدا نے چاہا تو نبی نے چاہا خدا چاہے گا تو نبی چاہے گا اب نبی کا دل چاہے گا تو نبی نہیں چاہے گا یہ خدا چاہے گا نبی تو چاہتا ہی نہیں اب نبی جب بھی چاہے نہیں چاہا یہ خدا
ذرا سا آمادہ ہو کے سنو، تیار ہو کے، ایسا تھکے تھکے محسوس نہ کرو. ظاہر میں تو اپنی محنت کا پورا پھل آپ کی خدمت میں رکھوں گا، جو میں نے مطالعہ کیا اس کا نچوڑ آپ کے ساتھ